दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वफाकी काबीना ने ज़िमनी फाइनेंस बिल 2021 की मंजूरी दी है। वज़ीर ख़जाना ने मुआशरे के पसमानदा तबकों की समाजी और मुआशी तरक्की के लिए तमाम मुमकिन कोशिशें करने का अज़्म ज़ाहिर किया है। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने गुज़श्ता 4 साल के दौरान बदउनवान अनासिर से 500 अरब रुपए से ज़ायद बरामद किए हैं। पाकिस्तान की तरफ से इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर अफगान अवाम के लिए 1800 मेट्रिक टन की पहली खेप आज अफगानिस्तान के हवाले की जा रही है। भारत के गैरकानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू और कश्मीर में हुर्रियत रहनुमाओं और तंजीमों ने आवाम से अपील की है कि वो नस्ल कुशी की जारी कार्रवाइयों के खिलाफ हफ्ते को मुकम्मल हड़ताल करें। दुबई में 19 साल से कम उम्र खिलाड़ियों के आईसीसी एशिया कप में श्रीलंका ने पाकिस्तान को जीत के लिए 148 रन का हदफ दिया है। और अब इन खबरों की तफसील। वफाकी काबीना ने ज़िमनी फाइनेंस बिल 2021 की मंजूरी दी है। इत्तलात और नशियात के वज़ीर चौधरी फवाद हुसैन ने आज एक ट्वीट में कहा है कि ये बिल मंजूरी के लिए कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। ख़जाना और महसूलात के वज़ीर शौकत तरीन ने कहा है कि हुकूमत मुआशरे के पसमानदा तबकों की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की के लिए तमाम मुमकिन कोशिशें कर रही है। वो आज इस्लामाबाद में कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम के तहत बिलासूद कर्ज़ों की स्कीम की तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि ये मुआशरे के गरीब तबकों के लिए एक अहम दिन है। वज़ीर ख़जाना ने कहा कि उन लोगों को ये कर्ज़े दिए जाएँ जिनकी बैंकों तक रसाई नहीं, और वज़ीर आज़म ने इस ज़िम्न में खुसूसी हिदायत जारी की हैं। उन्होंने कहा कि तमाम तबकों को बिला तफ़रीक़ कर्ज़े फ़राहम किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम गरीबों के ख्वाबों को पूरा करने के लिए पुरअज़्म हैं। वज़ीर ख़जाना ने कहा कि बाइज़्ज़त रोज़गार यकीनी बनाने के ज़िम्न में किसानों और अपना रोज़गार और अपना घर स्कीमों के लिए सूद से पाक कर्ज फराहम किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मुल्क के 300 शहरों में 4 अरब रुपए के कर्जे तकसीम किए गए हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान इमरान खान की क़यादत में रियासत मदीना के उसूलों की बुनियाद पर एक फलाही रियासत की जानिब गामज़न है। सेनेटर फैसल जावेद खान भी तकरीब में मौजूद थे। तरक्की और मनसूबाबंदी के वज़ीर असद उमर ने कहा है कि हुकूमत ने चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी के तहत खुसूसी इक़्तिसादी जोन्स में सरमायाकारी में दिलचस्पी रखने वाली कंपनियों को सहूलत फराहम करने के लिए एक तरीक़ाकार वज़ा किया है। वो इस्लामाबाद में CPEC मनसूबों पर काम करने वाले 27 मुमताज़ पाकिस्तानी कारकुनों में एवार्ड तकसीम करने की तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने बैनुल अक़वामी सरमायाकारों के लिए खुसूसी इक़्तिसादी जोन्स में सरमायाकारी के अमल को सादा बनाया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी के दूसरे मरहले में ज़राअत, साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबों पर तवज्जो मरकूज़ कर रहे हैं। कौमी एहतसाब ब्यूरो के चेयरमैन जावेद इकबाल ने कहा है कि ब्यूरो ने गुज़श्ता 4 साल के दौरान बदउनवान अनासिर से 541 अरब रुपए बरामद किए और 1194 मुजरिमों को सज़ाएँ सुनाई गईं। नैब हेडक्वार्टर इस्लामाबाद में इनामात तकसीम करने की तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि नैब अफसरान की कारकर्दगी शानदार रही और बदउनवान अनासिर से लूटी गई दौलत बरामद करने में उनके किरदार को तारीख में लिखा जाएगा। उन्होंने कहा कि मुल्क की तारीख में पहली बार ब्यूरो ने उन लोगों को भी कटहरे में ला खड़ा किया जिनका माजी में एहतसाब नहीं किया जा सकता था। उन्होंने कहा कि ब्यूरो की तरफ से दायर किए गए 1335 अरब रुपए मालियत के 1246 मुकदमात मुख्तलिफ अदालतों में ज़ेर समात हैं। जावेद इकबाल ने कहा कि गुज़श्ता 4 साल के दौरान नैब हुक्काम के खिलाफ भी 200 इंज़बाती कार्रवाइयाँ की गईं। चेयरमैन नैब ने कहा कि ब्यूरो के ज़रिए हाउसिंग सोसाइटी से मुतासरा 36,000 अफराद को 14 अरब रुपए की सरमायाकारी की रकम अदा की गई, जबकि मुजारबा के मुकदमात में मुजरिमों पर 10 अरब रुपए से ज़ायद जुर्माना आयद किया गया। इस्लामी नज़ारती कौंसिल के चेयरमैन डॉक्टर किबला अय्याज ने कहा है कि कौंसिल कानून साजी और तमाम मकातब फ़िक्र के इत्तिफ़ाक़ राय से इस्लाम के हक़ीक़ी तशख़्ख़ुस को उजागर करने की तमाम मुमकिन कोशिशें कर रही है। रेडियो पाकिस्तान के ख़बरों और हालात हाज़रा के चैनल को दिए गए ख़ुसूसी इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि इस्लाम मज़हब के नाम पर किसी भी पुरतशद्दुद सरगर्मी की हरगिज़ इजाज़त नहीं देता और मुश्तइल हजूम की जानिब से तशद्दुद के बाद कत्ल को यकसर मुस्तरद करता है।
ڈاکٹر قبلہ ایاز نے کہا کہ دین اسلام اور ہمارا آئین دونوں مذہب اور عقیدے کی آزادی کے ضامن ہیں اور مذہبی رسومات کی ادائیگی پر کسی قسم کی پابندی عائد نہیں کرتے۔ انہوں نے کہا کہ اسلامی نجاتی کونسل زبردستی مذہب تبدیل کرانے اور کم عمری کی شادی جیسے مسائل کے حل کے لیے بھی کام کر رہی ہے اور معاشرے کو آگاہی دے رہے ہیں کہ ایسے واقعات کی حوصلہ شکنی کی جائے۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا وائرس سے متاثرہ 3 افراد جاں بحق جبکہ 482 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے 50,622 ٹیسٹ کیے گئے اور 639 مریض انتہائی نگہداشت میں ہیں۔ مثبت کیسز کی شرح 0.95% رہی۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ پاکستان کی جانب سے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر افغانستان کے عوام کے لیے 1,800 میٹرک ٹن گندم کی پہلی کھیپ آج افغانستان کے حوالے کی جا رہی ہے۔ گندم کی یہ کھیپ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر 5 ارب روپے کی اس امداد کا حصہ ہے جس کا اعلان وزیر اعظم عمران خان نے کیا تھا۔ امداد میں 50,000 میٹرک ٹن گندم، ہنگامی طبی سامان، سردیوں کے لیے پناہ گاہیں اور دوسرا ساز و سامان شامل ہے۔ حکومت نے افغانستان سے اہم درآمدات پر ٹیرف اور سیلز ٹیکس میں کمی کی بھی منظوری دی ہے۔ گندم کی پہلی کھیپ آج تورخم سرحد پر افغانستان کے حوالے کی جائے گی۔ PIA نے دونوں ملکوں کے درمیان عوام کی سطح پر رابطوں اور سیاحت کی صنعت کے فروغ کے لیے 5 سال کے وقفے کے بعد ایران کے ساتھ دوبارہ براہ راست پروازیں شروع کر دی ہیں۔ ایران کے سرکاری خبر رساں ادارے ارنا سے گفتگو کرتے ہوئے PIA کے ترجمان عبداللہ خان نے بتایا ہے کہ PIA کی پہلی پرواز رات لاہور سے مشہد کے لیے روانہ ہوئی جبکہ کراچی سے مشہد براہ راست پروازیں ہفتے سے شروع ہوں گی۔ ادھر ایک ٹویٹ میں پاکستان میں ایران کے سفیر محمد علی حسینی نے کہا ہے کہ دونوں ملکوں نے فضائی تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق کیا ہے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر کے ضلع کلگام میں بھارتی فوج نے ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائیوں میں مزید 3 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق قابض فوج نے ان نوجوانوں کو ضلع کے علاقے میرہامہ میں بھارتی فوج، پولیس اور سینٹرل ریزرو پولیس فورس کی محاصرے اور تلاشی کی مشترکہ کارروائی کے دوران شہید کیا۔ ادھر حریت رہنماؤں اور دوسری تنظیموں نے کشمیری عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ نسل کشی کی جاری کارروائیوں اور بھارتی حکومت کی دوسری سامراجی پالیسیوں کے خلاف ہفتے کو مکمل ہڑتال کریں جن کا مقصد مقبوضہ علاقے میں آبادی کا تناسب تبدیل کرنا ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریز نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ 2022 کو ہر کسی کے لیے بحالی کا سال بنانے کا عزم کرے۔ نئے سال کے لیے اپنے پیغام میں انہوں نے کہا ہے کہ ہر جگہ ہر شخص کو ویکسین لگانے کے لیے ایک جرأت مندانہ منصوبے کی ضرورت ہے۔ اقوام متحدہ کے سربراہ نے امیر ممالک پر زور دیا کہ وہ مالی معاونت، سرمایہ کاری اور قرضوں میں سہولت کے ذریعے ترقی پذیر دنیا کی مدد کریں۔ عالمی ادارہ صحت نے خبردار کیا ہے کہ اومیکرون اور ڈیلٹا کرونا وائرس کی اقسام سے کرونا وائرس کے مریضوں کا سونامی آ سکتا ہے جس کے باعث صحت کے نظام پر شدید دباؤ آئے گا۔ آن لائن نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے عالمی ادارہ صحت کے ڈائریکٹر جنرل ٹیڈروس ایڈھنوم نے کہا ہے کہ اومیکرون کرونا وائرس کی انتہائی تیزی سے پھیلنے والی قسم ہے۔ 194 رکن ملکوں میں سے 92 ممالک نے اس سال کے آخر تک اپنی 40% آبادی کو ویکسین لگانے کا ہدف پورا نہیں کیا۔ کرکٹ۔ دبئی میں 19 سال سے کم عمر کھلاڑیوں کے ICC ایشیا کپ میں پاکستان نے سری لنکا کے خلاف اب سے تھوڑی دیر پہلے تک 14 اوورز میں 31 رن بنائے تھے اور اس کے 3 کھلاڑی آؤٹ ہوئے تھے۔ سری لنکا نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 44.5 اوورز میں 147 رن بنائے اور اس کی پوری ٹیم آؤٹ ہو گئی۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں مطلع جزوی ابر آلود اور موسم شدید سرد رہے گا۔ بالائی سندھ، خیبر پختونخوا اور پنجاب کے میدانی علاقوں میں رات کے وقت شدید دھند چھائی رہے گی۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 16 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 19، کراچی 23، پشاور 18، گلگت 10 اور مظفر آباد 15 ڈگری سینٹی گریڈ۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں سری نگر، لیہ، پلوامہ، اننت ناگ، شوپیاں اور بارہ مولہ میں مطلع ابر آلود اور موسم شدید سرد اور خشک رہے گا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وفاقی کابینہ نے ضمنی فائنانس بل 2021 کی منظوری دی ہے۔ وزیر خزانہ نے معاشرے کے پسماندہ طبقوں کی سماجی اور معاشی ترقی کے لیے تمام ممکن کوششیں کرنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ قومی احصاب بیورو نے گزشتہ 4 سال کے دوران بدعنوان عناصر سے 500 ارب روپے سے زائد برآمد کیے ہیں۔
پاکستان کی طرف سے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر افغان عوام کے لیے 1800 میٹرک ٹن کی پہلی کھیپ آج افغانستان کے حوالے کی جا رہی ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر، پتہ ہے radio.gov.pk، اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔